الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم، يريدون أن يبدلوا كلام الله، قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل، فسيقولون بل تحسدوننا، بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. وقال تعالى: وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه. محترم حاضرین، بزرگو، دینی اور ملی بھائیو، گزشتہ درس سیرت کے اندر آپ کے سامنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خطوط کا تذکرہ آیا تھا، جو صلح حدیبیہ کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہان عالم اور حکمرانوں کو روانہ کیا تھا، اور اس ضمن میں غزوہ غابہ کا بھی تذکرہ آپ کے سامنے آیا تھا، جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنیوں کو جو ہے لوگ ہانک لے گئے تھے، اور اس کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چڑھائی دی تھی. آج انشاءاللہ ہم غزوہ خیبر کا تذکرہ کریں گے، جو سن 7 محرم سن 7 ہجری میں پیش آیا، یعنی غزوہ غابہ کے 3 دن کے بعد جو ہے یہ غزوہ جو ہے خیبر کا پیش آیا. اور ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ بنو نذیر کو جب مدینہ سے جلا وطن کیا گیا تھا ان کی شرارتوں کے پیش نظر، تو ان لوگوں نے جا کر خیبر میں اپنا اڈا بنا لیا تھا، وہاں آباد ہو گئے تھے. اور یہ خیبر کی سرزمین مدینہ سے 170 کلومیٹر شمال میں پڑتا ہے، 170 کلومیٹر کا فاصلہ ہے مدینہ سے خیبر کا، اور اس وقت یہ اچھا خاصا شہر تھا، اور یہاں کھیتی باڑی زبردست ہوتی تھی، باغات تھے کھجوروں کے، اور اس پر یہودی قابض تھے، یہودی وہاں قابض تھے. اور جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے یہودیوں کی شروع سے شرارت رہی ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے ساتھ، اور غزوہ حزام میں کس طرح انہوں نے قریش اور غطفان کے قبائل کو مسلمانوں کے خلاف جمع کیا اور مدینہ کا محاصرہ کرا دیا تھا، اور یہودیوں کے ساتھ ان کے منافقین کے ساتھ ان کے روابط برابر تھے، اور یہ مدینہ میں آباد منافقین کو ہمیشہ جو ہے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف اکسایا کرتے تھے. تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریش سے مطمئن ہوئے صلح حدیبیہ کے بعد، اور یہ قوت جو ہے کمزور پڑی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہودیوں کا رخ کیا کہ کی جو ہے اس محاذ کو بھی سر کرنا ضروری، اور اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
تیاری کی، خیبر پر چڑھائی کی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی خوشخبری جو ہے صلح حدیبیہ کے بعد سورہ فتح میں اللہ تعالیٰ نے دے دی تھی کہ وعدکم اللہ مغانم کثیرا، کہ اللہ تعالیٰ نے تم سے بہت سے غنیمت کا وعدہ کیا ہے. فعجل لکم ہادی، تو یہ صلح حدیبیہ میں جو کچھ حاصل ہوا اس کو پہلے کر دیا، اور ابھی جو ہے مغانم کثیرا، بہت زیادہ مال غنیمت تمہیں ملنے والا ہے، اللہ کا تم سے وعدہ. اشارہ کس کی طرف تھا؟ خیبر کی طرف. اشارہ رب کائنات کا خیبر کی طرف تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی خبر دی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ سیقول المخلفون اذا انطلقتم الى مغانم لتاخذوها، کہ جو آج صلح حدیبیہ کے موقع پر جو ہے پیچھے رہ گئے ہیں، مکہ کے مدینہ کے اندر تم دبا کے بیٹھ گئے ہیں، نہیں آئے ہیں، وہ لوگ جو آپ مال غنیمت اللہ حاصل کرنے کے لیے نکلے، یعنی خیبر کے لیے جو روانہ ہوں گے، تو وہ لوگ بڑھ چڑھ کر کے حصہ لینے کی کوشش کریں گے، حصہ لینے کی کوشش کریں گے، کہیں گے ہمیں بھی شریک کر لو. تو اللہ رب العالمین حاکم الحاکمین نے یہ تعلیم دی تھی سورہ فتح کے اندر کہ قل لن تتبعون کذلک، تم ہمارے ساتھ نہ ہو. اس موقع پر جب نہیں گئے تو آج بھی تمہاری ضرورت ہمیں نہیں ہے، تم ہمارے ساتھ نہ آؤ. اسی لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کی تیاری شروع کی، اور اس نے صرف انہی لوگوں کو تیار کیا جو صلح حدیبیہ میں شریک تھے. انہی صحابہ کو لے کر آپ نکلے جو حدیبیہ میں آپ کے ساتھ تھے. دوسرے لوگوں کو شرکت کی اجازت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں دی، کیونکہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی تعلیم دی تھی. ادھر تیاری شروع ہوئی مدینہ کے اندر، اور منافقین نے اس کی اطلاع یہودیوں کو پہنچا دی. خیبر میں اس کی اطلاع منافقین کے ذریعے پہنچ گئی، اور وہ چاقو چوبند ہو گئے کہ مسلمان ہم پر حملہ کرنے والے. چنانچہ انہوں نے بنو غطفان کو بھی اطلاع بھیجی، اور مدد کے لیے ان کو بھی بلایا کہ ہماری مدد کے لیے آپ آئیے. چنانچہ کنانہ بن ابی الحقیق جو ہے اور حوضہ بن قیس، یہ دونوں آدمی خیبر سے بنو غطفان کے پاس پہنچے اور ان کو مدد کے لیے رغبت دلائی، اور وہ لوگ تیار ہوئے. وہ تیار ہوئے اور نکلے خیبر کی طرف، لیکن جب خیبر کی طرف روانہ ہوئے تو پیچھے سے انہیں کچھ شور و غل کی آواز آئی، تو انہوں نے یہ سمجھا کہ شاید مسلمانوں نے ہمارے اوپر حملہ کر دیا، اس لیے وہ راستے سے واپس چلے گئے اور خیبر نہیں پہنچے. وہ لوگ واپس چلے گئے، پھر لوٹے نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خیبر کے لیے مدینہ سے روانہ. راستے میں پہنچ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رہنما تھے، جو راستہ کے دکھانے والے لوگ، راستہ بتانے والے جو لوگ تھے، ان سے کہا کہ تم ہمیں ایسے راستے سے لے کے چلو کہ ہم سیدھے خیبر نہ پہنچیں بلکہ شام کی طرف سے لوٹ کر خیبر آئیں. شام شمال میں، خیبر کے شمال میں تھا، مدینہ جنوب میں پڑتا تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ حکمت عملی اختیار کی کہ ڈائریکٹ مدینہ سے جو ہے ہم خیبر نہ پہنچیں بلکہ ہم شام سے خیبر پہنچیں، تاکہ ہم خیبر اور شام کے درمیان واقع ہو جائیں، اور اس طریقے سے یہ یہودی بھاگ کر شام نہ جا سکیں. کیونکہ اگر ہم ادھر سے گئے تو یہ لوگ باقی شام چلے جائیں گے، لہذا ہم شام کی طرف، شام اور ان کے درمیان واقع ہو جائیں تاکہ یہ لوگ بھاگ کر کے شام نہ جا سکیں، اور اس طرح بنو غطفان کے لوگ بھی ان کی مدد کو نہ پہنچ سکیں، بیچ میں ہم حائل ہو جائیں. یہ حکمت عملی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کی، اور اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سلسلہ جو ہے شروع کیا اور راستہ طے کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے. اور آپ کا
کا یہ لشکر چلتا ہوا جو ہے خیبر کے قریب پہنچا. خیبر یہاں یہودیوں کے بڑے بڑے قلعے تھے اور وہ قلعے جو ہے مختلف حصوں میں منقسم تھے. تو بڑے بڑے قلعے جو ہے ان کے ساتھ قلعے تھے جس میں سے جو ہے تین حصوں میں منقسم تھے. ایک حصے کا نام نقاط، دوسرے کا نام کتیبہ اور تیسرے کا نام شق تھا. نقاط کے اندر ان کے تین قلعے تھے، نعیم اور سعد بن معاذ زبیر. یہ تین قلعے جو ہے ان کے یہ نقاط کے حصے میں واقع تھے. اور یہ تھے شق کا جو حصہ تھا، اس میں دو قلعے تھے، ابئی اور نظار نام کے، قلعہ ابئی اور قلعہ نظار کے نام سے یہ دو قلعے اس میں اس حصے میں واقع تھے. تیسرا حصہ تھا کتیبہ کا، اس کے اندر تین قلعے تھے، حصن قموس اور حصن وطیح اور حصن سلالم. سلالم، قموس، وطیح اور سلالم، یہ قلعوں کے لوگوں کے ناموں پر جو ہے یہ قلعوں کے نام تھے. یہ تین قلعے اس میں تھے، تین اس میں اور دو جو ہے شق میں. تو اس طریقے سے یہ اہم ترین قلعے تھے ان کے اور اہم آبادی تھی. اور اس کے علاوہ اور بہت سے چھوٹے چھوٹے قلعے خیبر کے اطراف میں موجود تھے، لیکن اصل اہمیت انہی قلعوں کی تھی اور یہیں میں ان کی قوت اور طاقت جمع تھی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہی قلعوں کا رخ کیا. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے رات ہی میں خیبر کے قریب پہنچ گئے، رات کے حصے میں خیبر کے قریب پہنچے. اور جو ہے غلط سی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز صحابہ کے ساتھ ادا کی اور جو ہے وہاں سے پھر آگے بڑھے تو دیکھا خیبر کے لوگ یہودی جو ہے اپنا کدال اور کھیتی باڑی کے سامان سب لے کر اپنی کھیتی باڑی میں جا رہے تھے. تو جب مسلمانوں کو انہوں نے دیکھا تو ان پر ہیبت طاری ہوئی اور بھاگ کر پھر وہ اپنے قلعوں میں چلے گئے اور کہا یہ تو محمد کا لشکر ہے، یہ تو محمد کا لشکر آ رہا ہے. اس لیے وہ جو ہے بھاگ کر کے پھر اپنے قلعوں میں چلے گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا اس موقع پر، اللہ اکبر خربت خیبر انا اذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. اللہ اکبر، خیبر تباہ ہوا، خیبر تباہ ہوا. جب ہم کسی قوم کے میدان میں اتر پڑتے ہیں تو ڈرائے ہوئے لوگوں کی صبح بری ہو جاتی ہے. جیسے بخاری کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ پیغام دیا اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نقاط کے جو قلعے تھے ان کے قریب پہنچے. اس حصے میں پہلے آپ نے جو ہے پہل کیا یہاں پہنچنے کا اور جا کر کے جو ہے ان قلعوں کے مشرق میں جو ہے آپ نے جو ہے پڑاؤ ڈال دیا اور اس طریقے سے جو ہے محاصرہ جو ہے حصن نائم جو مرحب کا قلعہ تھا، مرحب جس کو یہودی 1000 جوان کے برابر سمجھتے تھے، اتنا طاقتور اس کو مانتے تھے، طاقتور تھا بھی مرحب نام کا اور اس کو 1000 مرد کے برابر یہودی سمجھتے تھے. تو نائم کا جو قلعہ تھا اسی مرحب کا قلعہ تھا اور جو ہے یہ وہیں پر تھا. تو اس قلعے کے پاس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے جا کر صحابہ کو کھڑا کیا اور اس کے بعد جو ہے تیر اندازی شروع ہوئی، تیروں کے ذریعے مقابلہ ہوا. تقریباً تین دن تک جو ہے سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ تیر اندازی طرفین سے تیر چلتے رہے، کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا تھا، رات شام کے وقت آپ نے کہا، لَأُوتِيَنَّ الرَّايَةَ غَدًا
رجلا يحب الله ورسوله ويحب الله ورسوله يحبه الله ورسوله کی کلمہ جنگ کا پرچم جھنڈا ہے ایسے شخص کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور رسول اس سے محبت کرتے ہیں. چانچہ صبح ہوئی تو اللہ کے نبی تمام صحابہ نے بات سنی تو سب یہ جو ہے اس کام کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیا. سبوں نے صحابہ کے ساتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق اس قدر قربت کا تھا, پیار کا تھا, محبت کا تھا کہ ہر صحابی یہ سمجھتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سب سے زیادہ چاہتے ہیں. یہ قائد کو اپنے ماتحتوں کے ساتھ, رعایا کے ساتھ اس کا یہ برتاؤ ہونا چاہیے کہ ہر شخص یہ سمجھے کہ ہمارا قائد جو ہے ہمیں سب سے زیادہ جانتا ہے. یہ کیفیت تھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی. اس لیے اور فدائیت کے لیے تمام صحابہ ہر ماہ وقت تیار رہتے تھے اللہ کی راہ میں اپنی جان دینے کے لیے. تو تمام صحابہ کی یہی تمنا تھی کہ یہ شرف, یہ مقام ہمیں مل جائے, ہمیں مل جائے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کا پرچم ہمارے حوالے کر دیں. چانچہ صبح ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا, علی کہا, علی بن ابی طالب کو بلاؤ. صحابہ نے عرض کیا کہ ان کی آنکھ آئی ہوئی ہے, آنکھ میں تکلیف ہے, دیکھنے میں پریشانی ہوتی ہے. مدینہ ہی سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیماری تھی, مدینہ ہی سے بیماری تھی, آنکھوں میں آنکھیں آئی ہوئی تھیں اور درد تھا آنکھ میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, نہیں ان کو بلاؤ. بلایا گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی اور اپنا لعاب ان کی آنکھوں میں لگایا تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بیماری دور کر دی. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جنگ کا پرچم دیا اور کہا, دیکھو تم جاؤ, پہلے ان کو اسلام کی دعوت دو, پہلے جاتے ہی جنگ مت چھیڑنا, پہلے جاؤ ان کو اسلام کی دعوت دو. قتال سے پہلے اسلام کی شان دے, پہلے دعوت دے دیتے بھائی اسلام قبول کرو, اصل تسلم, اسلام لے آؤ محفوظ رہو گے. یا تین چیزیں ہوتی تھیں, یا تو اسلام قبول کر لو, یا ماتحتی کو قبول کر لو, اپنے مذہب پر قائم رہتے ہوئے ہمارے ماتحت ہو جاؤ, جزیہ عطا کرو اور امن و امان کے ساتھ ہمارے ملک میں رہو, اور یا پھر آمنے سامنے آ جاؤ, جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ تین دعوتیں دی جاتی تھیں جنگ سے پہلے, یہ تین جو ہے اختیارات لوگوں کے سامنے پیش کیے جاتے تھے کہ یا تو اسلام قبول کر لو, اسلام نہیں قبول کرتے ہو تو ہماری ماتحتی کو قبول کر لو, ہمارے ماتحت آ جاؤ, ہماری حکومت کو تسلیم کر لو اور جزیہ عطا کرو دو, اور یا تو پھر اگر یہ دونوں میں سے کوئی منظور نہیں ہے تو جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو جو ہے دعوت دی کہ جا کے پہلے انہیں اسلام کی دعوت دینا, اور اگر اللہ تعالیٰ نے, بخاری کی روایت ہے, اگر اللہ تعالیٰ نے تمہارے ذریعے کسی ایک شخص کو ہدایت دے دی تو یہ سرخ اونٹوں سے زیادہ بہتر ہے تمہارے لیے. تو اسلام نے بھائی جہاد بھی اس لیے نہیں مار کاٹ مچانے کے لیے, جہاد جو مشروع کیا گیا ہے دعوت اسلام کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے, اصل مقصد یہ اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے. کیونکہ یہ قوتیں, یہ طاقتیں جن سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد کیا, یہ لوگوں کے درمیان, اسلام کے درمیان حائل تھے, لوگوں کو اسلام کو سوچنے اور سمجھنے کا موقع نہیں دے رہے تھے, آزادی نہیں مل رہی تھی لوگوں کو کہ آزادی کے ساتھ وہ اسلام کو سمجھ سکیں, اسلام کو قبول کر سکیں. اس لیے اس رکاوٹ کو ختم کرنے کے لیے جو ہے جہاد مشروع کیا گیا تاکہ لوگوں کو آزادی ملے اور لوگ آزادی کے ساتھ
اسلام کا مطالعہ کر سکیں, اسلام کو سمجھ سکیں اور اسلام کو قبول کر سکیں. یہ جو ہے جہاد کی مشروعیت کا سبب یہ رہا ہے, یہ واضح ہونا چاہیے. اسلام جنگ و جدال کا قائل نہیں ہے, اسلام یہ نہیں چاہتا ہے کہ جنگ پیدا ہے, قتل و خونریزی مچے, نہیں. اسی لیے آپ دیکھیں گے جتنی جنگیں ہوئیں لیکن مقتولین کی تعداد کتنی پہنچے گی, نہ ہونے کے برابر. تو بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو وصیت کی کہ جو ہے تم جو ہے جانا, لیکن جنگ سے پہلے ان کو اسلام کی دعوت دینا, اور اگر اسلام قبول نہیں کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد ان سے جنگ کرنا. اور یاد رکھنا, اگر ایک شخص کو بھی ہدایت مل گئی تو وہ سرخ اونٹوں سے تمہارے لیے بہتر ہے. بہرحال حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نکلے اسلامی لشکر کو لے کر, ادھر یہودی اپنی عورتوں کو بچوں کو شک کا جو کے قلعے تھے اس میں منتقل کر دیا. اس علاقے سے ان تینوں قلعوں سے نکال کر بچوں اور عورتوں کو شک کے دو قلعے جو ہے ابی اور جو ہے نظار میں جو ہے منتقل کر دیا ان لوگوں نے, اپنے بچوں کو اور عورتوں کو. اور پھر صبح کے وقت کھلے میدان میں جنگ کے لیے وہ لوگ اتر پڑے, قلعہ چھوڑ کر قلعے سے باہر آئے, میدان میں اترے اور جنگ کے لیے تیار ہوئے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی بالکل تیار تھے, اسلام میدان میں بھی حضرت علی نے پہلے ان کو اسلام کی دعوت دی, جب انہوں نے نہیں قبول کیا, ان قبول کرنے سے انکار کر دیا, اور پھر ان کا پہلوان جو ہے مرحب تلوار لے کر اتراتا ہوا میدان میں کودا, بڑے کبر و غرور کے ساتھ میدان میں اٹھلاتے ہوئے نکلا اور دعوت دی, مبارک آ جائے کوئی میرے مقابلے میں, اور کہا شعر پڑھتے ہوئے آیا. وہ شعر کیا پڑھا تھا, قد علمت خیبر انی مرحب شاک السلاح بطل المجرب اذا الحروب اقبلت تلحب. اس نے کہا خیبر جانتا ہے کہ میں مرحب ہوں, یہاں کا پہلوان ہتھیار پوش بہادر اور تجربے کار ہوں, جب جنگ ہو کا پیکار شعلہ زن ہو تو پھر میں اپنے جوہر دکھاتا ہوں. اس کے مقابلے میں عامر بن عقبۃ رضی اللہ تعالی عنہ نکلے, مرحب کی اس جو ہے چیلنج کو قبول کیا عامر رضی اللہ تعالی عنہ نے, اور وہ میدان میں اترے اور انہوں نے کہا قد علمت خیبر انی عامر شاک السلاح بطل المغامر. سنو خیبر جانتا ہے کہ میں عامر ہوں, ہتھیار پوش ہوں, شہزور اور جنگ جو ہے جنگجو ہوں, میں بھی جنگ کرنا جانتا ہوں. کس کو للکار رہا ہے؟ بہرحال دونوں ایک دوسرے پر دونوں نے وار کیا. مرحب نے حضرت عامر رضی اللہ تعالی عنہ پر وار کیا تو اس کی تلوار آپ کی ڈھال سے پھنس گئی. ڈھال ہوتا تھا جس سے دشمن کے حملے کو روکتے تھے تاکہ تلوار نہ لگے, تو جب انہوں نے ڈھال سے روکا اس کے وار کو تو اس کی تلوار پھنس گئی. پھر انہوں نے اپنی تلوار سے یہ چاہا کہ مرحب کی جو ہے پڈلی کو کاٹ دوں, لیکن ان کی تلوار چھوٹی تھی, تلوار چھوٹی تھی, انہوں نے جب وار کیا تو بجائے اس کی پڈلی کو لگنے کے یہ اچھٹ کر کے ان کے گھٹنے میں لگ گئی. خود اپنے عامر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھٹنے میں جو ہے وہ جو ہے ان کی تلوار خود لگ گئی, اور اس طریقے سے وہ زخمی ہو گئے. زخمی ہو گئے اور جو ہے اس کے بعد اسی چوٹ کی وجہ سے ان کا انتقال بھی ہو گیا, شہادت بھی ان کو ملی اللہ کے فضل و کرم سے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ کو رضی اللہ عنہ کو کہ ان لہ لاجرین, کہ ان کو ڈبل اجر اللہ تعالیٰ دے گا, عامر کو اللہ تعالیٰ ڈبل اجر دے گا. انہ لجاہد مجاہد قل عربی مشا بها مثلہ,
کہ یہ بڑے جانباز مجاہد تھے، کم ہی ایسا کوئی عرب روئے زمین پر چلا ہوگا. تعریف کی کہ مرحب جیسے سرما کے مقابلے میں کود پڑے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ. اس کے بعد مرحب کے مقابلے میں علی رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھے اور کہا انا الذی سمتنی امی حیدرا کلیف غابرات کریہ المندرا اوفیہم بالسعی کیل السندرا. شعر پڑھا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے میدان میں اتر کر کہ میں وہ شخص ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا. حیدر کہتے ہیں شیر، حیدر کے معنی شیر، کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا یعنی شیر رکھا ہے، جنگل کے شیر کی طرح خوفناک. میں انہیں سا کے بدلے نیزے کی ناپ پوری کروں گا. اور پھر مرحب پر ایسی تلوار ماری کہ وہ فوراً وہیں ختم ہو گیا، ڈیر ہو گیا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مرحب کو قتل کر دیا. لیکن بخاری مسلم وغیرہ کی روایت. اس کے بعد مرحب کے سر پر جو ہے مارا. اس کے بعد مرحب کا بھائی یاسر، یاسر یہ آگے بڑھا میدان میں اترا بھائی کے بعد اور دعوت دی کہ آؤ میرے مقابلے میں. اور اس کے مقابلے میں زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپھی زاد تھے، آپ کی پھوپھی صفیہ کے لڑکے تھے زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ جو عشرۂ مبشرہ میں سے، تو وہ آگے بڑھے اور انہوں نے اس کا معاملہ یاسر کا مرحب کے بھائی کا معاملہ تمام کیا. اس کے بعد پھر طرفین سے گھمسان کی جنگ شروع ہو گئی. تو پہلے تھا یہ پڑھ چکے ہیں کہ پہلے مقابلے ہوتے تھے، مبارزت ہوتی تھی، اس کے بعد پھر گھمسان کی جنگ شروع ہوتی تھی. اس کے بعد گھمسان کی جنگ شروع ہوئی اور یہودی مارے گئے اور ان کے حوصلے ٹوٹ گئے. پھر وہ آہستہ آہستہ کھسک کر کے جو ہے اس قلعے سے بھاگنا شروع کیا انہوں نے، اور اسی طریقے سے دوسرے قلعے میں وہ منتقل ہو گئے. الصعب میں جو دوسرا قلعہ تھا اس علاقے کا، اس میں منتقل ہو گئے اور وہاں مورچہ بندی کر لی، اور مسلمانوں نے جا کر کے جو ہے قلعہ نائم پر قبضہ کیا، اور وہاں غلہ، کھجور اور ہتھیار کافی مسلمانوں کو ہاتھ میں، کھجور، ہتھیار، غلے کافی ملے قلعہ نائم کے اندر مسلمانوں کو، یہ مال غنیمت ملے. اس کے بعد پھر یہ پہلا مارکا تھا نائم میں جس کی قیادت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو سنتی تھی. اس کے بعد جب وہ لوگ صعب قلعے میں منتقل ہوئے یہودی، وہاں جا کے مورچہ سنبھالا، تو حضرت حباب بن منذر کی قیادت میں ان کو پرچم ملا، اور حباب بن منذر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلامی لشکر لے کر اس قلعے پر حملہ کیا اور اس کا محاصرہ کر لیا. یہ محاصرہ تین دن جاری رہا. تیسرے روز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح و غنیمت کی دعا کی، پھر مسلمانوں کو حملے کی دعوت دی. مسلمانوں نے شدت سے حملہ کیا، اور اس طریقے سے پہلے مقابلہ آرائی ہوئی اور پھر گھمسان کی جنگ شروع ہوئی. یہودیوں کی شکست ہو گئی، اس میں بھی یہودی شکست کھا گئے دوسرے قلعے میں، اور مسلمان سورج ڈوبتے ڈوبتے جو ہے قلعے کو مسلمانوں نے صعب قلعے کو دوسرے قلعے کو بھی فتح کر لیا. یہاں سے مسلمانوں کو غنیمت میں بہت سارا غلہ ملا، یہ غلے سے بھرا ہوا تھا، ان کا گودام تھا، جو غلے کا یہاں گودام تھا یہودیوں کا، اور جو ہے اس طرح مسلمانوں کو بہت سارا غلہ مال غنیمت میں اس قلعے سے ملا، جو ہے غلہ بھی ملا اور چربی بھی ملی. آج تو لوگ چربی نہیں کھاتے ہیں، آج تو جو ہے الٹی سیدھی سیدھے کھلاتے ہیں ڈاکٹر لوگ، چربی گھی اصلی چیزیں ہیں کھانے کی، تو چربی بھی ملی مسلمانوں کو مال غنیمت میں. اور یہ مسلمانوں کے لیے سب سے زیادہ کارآمد ثابت ہوا ہے یہ قلعہ، کیونکہ غلہ ملا، چربی ملی، کھانے پینے کا جو ہے انتظام. لیکن رسول پاک اور اسی طریقے سے اسی موقع پر
मुसलमानों ने क्या किया, भूख लगी तो गधे ज़बह किए, गधों को मुसलमानों ने ज़बह किया, उसको पकाना शुरू किया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि ये लोग गधों का गोश्त पका रहे हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया और गधों को हराम करार दे दिया। घरेलू गधे हराम है मेरे भाइयों, ना तो उसका गोश्त खाया जाता है जा सकता है और ना ही उसका दूध पिया जा सकता है। आज गधे की दूध जो लोग खरीदते हैं पीते हैं, नहीं हराम है। गधे का दूध भी हराम है, गधे का गोश्त भी हराम है, ये वाजे होना चाहिए। आज तो सप्लाई होता है गधे के दूध जो है, कहते हैं बहुत मुफीद है। तो बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी मौके पर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है, सही मुस्लिम वाला थी, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी मौके पर जो है गधों को हराम करार दिया। खैबर के मौके पर गधों की हुरमत का ऐलान किया, इससे मना किया, और इसी तरीके से निकाह मुता से भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके पर मना किया था। मुता निकाह मुता जो शियों के यहाँ मुकद्दस निकाह माना जाता है, और वो वक्ती निकाह होता है, टाइम एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, एक महीने के लिए, दो महीने के लिए, इतना पैसा दो इतने दिन रहो। तो इसको इस्लाम ने खैबर के मौके पर इसकी हुरमत का रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया था। बहरहाल उसके बाद सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह अजमईन जब इस किले को उन्होंने दूसरे किले को फतेह कर लिया साहब को, तो ज़ुबैर की तरफ जो है यहूदी भागकर ज़ुबैर किले में चले गए, तो सहाबे इकराम ने ज़ुबैर किले का रुख किया, और ये नताब जो इलाका था उसका आखिरी किला था, तीसरा किला, मुसलमान वहाँ आगे बढ़े और फिर उसका मुहासरा किया, और जो है उसके बाद ताखिर हुई तो पानी की जो नालियाँ थी जिससे उनको पानी की फरामानी थी अंदर, एक यहूदी ने मुसलमानों को बताया, नालियों का पता दिया कि कहाँ से पानी अंदर किले में जा रहा है, तो मुसलमानों ने क्या किया, उन नालियों को बंद कर दिया। जब नालियों को बंद किया और पानी की किल्लत अंदर हुई, तब अब वो लोग परेशान हुए। उसके बाद जो है वो लोग परेशान हुए और इस तरीके से जो है नालियाँ पानी न मिलने की वजह से जो है बाहर निकलने पर मजबूर हुए, किले से बाहर निकले, और फिर जंग हुई तरफैन से और यहूदियों को शिकस्त हुई, और फिर ऐसी सूरत में यहूदी वहाँ से भागे। अब दूसरा इलाका जो था शक का, जिसके अंदर हमने कहा कि दो किले थे, शक के अंदर जो है दो किले थे, एक तो उबई किला, उबई का किला, और दूसरे नज़ार का किला। उबई और नज़ार ये दो किले वहाँ पे थे, वहाँ जा कर के उन लोगों ने अपना महाज कायम किया, और उबई किले के अंदर जो है उन्होंने अपना अपने आप को महफूज कर लिया। मुसलमानों ने जो है उनका पीछा किया, छोड़ा नहीं, और मुसलमानों ने पीछा किया, वहाँ भी उनका मुहासरा किया, चुनांचे वो नहायत से लड़ाई के लिए तैयार होकर निकले, वो भी निकले बाहर, आखिरकार बाहर निकले किले से, और दावत मुबारकबाजी पहला दूसरा तीसरा इसी तरह वो लोग निकलते रहे और सहाबा मारते रहे, कत्ल होते, जितने लोग आए मैदान में उतर कर उनको सहाबा ने कत्ल किया। और अबू दुजाना बिन समाद बिन खरशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है अंसारी थे, कि जो है ये आखिरी शख्स जो निकला जो है उसे कत्ल करते हुए तेज़ी से किले में घुस गए, किले में घुस गए, और उनके साथ ही मुसलमान भी हज़रत अबू दुजाना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पीछे किले में घुसे, और इस तरीके से जो है इस किले को जो है मुसलमानों ने जो है फतेह किया, और नज़ार जो है आखिरी किला जो है नज़ार का था वहाँ वो किला बंद हो गए जाकर यहूदी, और यहाँ पर जो है उबई के किले में मुसलमानों को बहुत ज़्यादा बकरियाँ, भेड़ बकरियाँ और गल्ला और सामान माल गनीमत मिला।
تو خیبر میں بہت زیادہ اس سے پہلے اتنے مال غنیمت مسلمانوں کو کبھی حاصل نہیں ہوا تھا خیبر سے پہلے. اس کے بعد مسلمانوں نے نزار قلعے کا محاصرہ کیا, اور یہ قلعہ پہاڑی کی چوٹی پر تھا, اوپر بنایا گیا, اور اسی میں ان کے عورتیں بچے سب محفوظ کر رکھا تھا یہودیوں نے. تو یہودیوں نے جا کر وہاں پناہ لی, اور مسلمانوں نے اس قلعے کا بھی محاصرہ کیا, اور طرفین سے جو ہے تیر اندازی اور جو ہے پتھر کے ذریعے جو ہے مقابلہ آرائی ہوئی. اب جب دیکھا کہ وہ بلندی پر ہے اور دروازہ کھل نہیں رہا ہے, تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منجنیق, یہ ہتھیار ہوتا تھا جس سے جیسے آج گولہ بارود برساتے ہیں, یہ ہتھیار ہوتا تھا جس کے ذریعے سے پتھر برسایا جاتا تھا قلعوں پر, اور اس کی دیواریں اس کے ذریعے توڑی جاتی تھی. تو مسلمانوں نے منجنیق استعمال کیا اور اس کے ذریعے پتھر برسا برسا کر قلعے کی دیوار کو توڑنے میں کامیاب ہو گئے. اور قلعے کی جب دیوار ٹوٹ گئی تو جو ہے وہ مرعوب ہوئے یہودی, اور جو ہے یہ چھوڑ کر کے جو ہے قلعہ وہ بھاگے, اور اس طرح مسلمانوں کا اس قلعے پر بھی قبضہ ہوا, اس قلعے پر بھی مسلمان قابض ہو گئے. اور پھر جو ہے کتیبہ جو ہے تیسرا گروہ جو تھا قلعوں کا, اس کی طرف جو ہے یہودی پہنچ گئے اس حصے میں, اور اس میں جو ہے مسلمانوں کو جو ہے نظار کے میں جو ہے بہت سے تانبے اور مٹی کے برتن جو ہے مسلمانوں کو کافی آتا ہے, تانبے اور مٹی کے برتن کافی مال غنیمت میں آگے ہوئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یغسلوها وادخفوها, اس کو دھلو پہلے اس کے بعد استعمال کرو, اس کو دھل کر کے پھر تم اس کو استعمال کرنا. اس کے بعد جو آخری حصہ تھا کتیبہ کا, وہاں پر جو ہے قلعہ قموس تھا, پہلا قلعہ قموس کا قلعہ تھا. مسلمان اس کی طرف آگے بڑھے, یہ 14 دن یا 20 دن تک اس کا محاصرہ جاری رکھا مسلمانوں نے, اور پھر جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہے یہودیوں کے دل میں رعب ڈالا, اور انہوں نے پناہ طلب کی, انہوں نے مطالبہ کیا کہ ہمیں معاف کر دیا جائے, جو ہے اپنا میں ہم اب سلنڈر ہوتے ہیں, ہم سلنڈر ہوتے ہیں, ہتھیار ڈال دیتے ہیں جو ہے. اور جو ہے بعض مورخین نے انہوں نے مطالبہ کیا کہ مسلمانوں نے بزور طاقت اس کو فتح کیا. بہرحال اور یہودی باقی دو قلعے تھے وقی اور سلالم کی طرف بھاگے, یہ دونوں طرح کی روایتیں جو ہے سیرت نگاروں نے لکھے. تو جب مسلمانوں نے ان کے محاصرے کے لیے پیش قدمی کی تو بہت سے یہودی جو ہے اس شرط پر امان طلب کر لی, بھاگے تو لیکن بعد میں امان طلب کر لی کہ جو ہے ہم جو ہے یہاں سے چھوڑ کر چلے جائیں گے, جو ہے شرط لگائی گئی کہ جو ہے ہمیں یہاں سے جانے کی اجازت دے دی جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منظور کر لیا, اور یہ شرط لگائی کہ سونے اور چاندی گھوڑے اور ہتھیار کے علاوہ اپنے سواریوں پر جو لاد سکتے ہیں وہ لے کے چلے جائیں, یہاں سے چلے جائیں چھوڑ دیں علاقہ. اس شرط پر یہودیوں نے سلنڈر کر دیا اور مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی, لیکن شرط لگائی گئی تھی کہ اس میں سے کوئی چیز چھپانا نہیں, چھپاؤ گے تو پھر تمہیں بخشا نہیں جائے گا. بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس ان قلعوں میں سے 100 زرہ جو جنگی لباس اور 400 تلواریں 1000 نیزے اور 500 عربی کمانیں ہاتھ میں آئیں, یہ مال غنیمت ان قلعوں میں ملا, اور تورات کے کچھ نسخے بھی ملے, تورات کے کچھ صحیفے بھی ملے. اور پھر انہوں نے جب یہودیوں نے مطالبہ کیا تو ان نسخوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حوالے کر دیا. یہاں پر کنانہ بن ابو الحقیق اور اس کا بھائی, یہ دونوں نے بدعہدی کی تھی اس موقع پر کہ انہوں نے خزانے کو چھپایا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شرط لگائی تھی کہ کسی چیز کو چھپانا
नहीं, सोना चांदी ये तमाम चीज़ें हैं, इनको छोड़ के तुम्हें जाना है। तो इन लोगों ने जो है हुए बिन अख्तुब का जो ख़जाना था वो एक खाल के अंदर जेवरात और दूसरी चीज़ें जमा किए हुए था, उसको इन लोगों ने छिपा दिया और ज़ाहिर नहीं किया। और बाद में ये चीज़ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़ाहिर हुई कि इन लोगों ने खयानत की है और इसको छिपाया है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बदहदी के बदले में इन दोनों को कत्ल कर दिया, इन दोनों भाइयों को कत्ल कर दिया। और ये कनाना बिन अबुल हकीक उम्मुल मोमिनीन सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का शौहर था, चली हुई थी ये कोई नहीं, नहीं उम्मुल मोमिनीन सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी इसके साथ हुई थी। बहरहाल वो जो है इस इनको कत्ल किया गया और उन कैदियों में सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी थी, जिनको कैद किया गया था उनमें उम्र में सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी थी, इन्हें कैदियों में शामिल किया गया था। और इस तरीके से जो है खैबर का मुहासरा और फतेह पूरा हुआ और मुसलमानों को अल्लाह ताला ने गलबा दिया, मुसलमानों को अल्लाह ताला ने गलबा दिया। फरीक़ैन में कितने लोग कत्ल हुए, तो यहूदियों में 93, यहूदियों के 93 लोग मारे गए और मुसलमानों के 15, 16 या 18 मुख्तलिफ रवायतें 15, 16 या 18 अफराद मुसलमानों से मारे गए जंग में। हम अंदाज़ा लगाइए कि इतने दिन तक महीनों ये चलता रहा, ये जंगी कार्रवाई महीनों चलती रही, पूरा मुहर्रम का महीना और सफ़र के कुछ अयाम, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो वापस हुए सफ़र के आखिर में या रबीउल अव्वल के शुरू में, यहाँ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो वापस हुए थे, तो इतनी तवील जंग में भी कितने लोग मारे गए, 93 दुश्मन के और मुसलमानों में से 16 या 15 या 16 या 18 अफराद कुल शहीद हुए ग़ज़वे खैबर के अंदर। तो इस तरीके से ये कार्रवाई रही। और उसके बाद इसी मौके पर हबशा के जो महाजरीन थे वो भी पहुँच गए, हबशा में जो महाजरीन थे वहाँ पर, जो अभी तक नहीं, बहुत से लोग तो आ गए थे पहले, लेकिन तकरीबन 15 अफराद सहाबा में से वहाँ मौजूद थे, औरतें थीं सहाबा थे। तो वो लोग इसी मौके पर जो है नजाशी ने उनको कश्ती करके भेजा था, इससे पहले तफसीर आ चुकी है। तो ये लोग इसी मौके पर पहुँचे, उसी में अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला, इन पहुँचने वालों में अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। तो ये लोग सीधे जो है खैबर पहुँचे, कुछ लोग मदीना होके पहुँचे, कुछ लोग सीधे खैबर पहुँचे। और उसमें जाफर तैयार, जाफर बिन अबी तालिब, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के भाई, ये भी थे, ये भी पहुँचे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लाहि मा अदरी बिअय्युहुमा अफ़रह, अल्लाह की कसम मुझे नहीं मालूम कि किस बात पर ज़्यादा खुश हूँ मैं, खैबर की फतेह पर या जाफ़र की आमद पर, यानी मुहाजरीन की हबशा से आमद पर खुशी ज़्यादा है या खैबर की फतेह ज़्यादा खुशगुन है। तो बहुत खुश हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इन लोगों को भी माल गनीमत में हिस्सा दिया, इन लोगों को जो हिजरत करके पहुँचे थे, ताकि सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है हिस्सा दिया माल गनीमत के अंदर। इंशाअल्लाह बाकी तफसीलात आगे आएंगी। तो आपने देखा यहाँ पर आम तौर से लोग मुबालगा हराई करते हैं, किसी की अकीदत में, किसी की मोहब्बत में। यहाँ पर आम तौर से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुकाम मर्तबा ऊँचा है, इसमें कोई शक नहीं, उनसे मोहब्बत ईमान है, लेकिन मुबालगा आरा इस तरह करते हैं कि खैबर को उन्होंने फतेह किया था, सहाबा तो फतेह नहीं कर पाए, सहाबा नहीं फतेह कर पाए, उन्होंने सिर्फ फतेह किया था, नहीं मेरे भाई, सिर्फ एक किले में, एक किले के वो कमांडर थे, बाकी किले में वो कमांडर नहीं थे। पहला किला जो था मरअब का, उसी के कमांडर थे वो, बाकी किले दूसरे सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन की क़यादत में फतेह हुए। तो इस तरीके से कि
کسی کی تعریف کی جائے کہ دوسرے کی تنقید ہو تو انبیاء کے درمیان ملا. اسی لیے اللہ کے انسان کیا فرمایا, لا تفضلونی علی موسیٰ, کہ تم مجھ کو موسیٰ پر فوقیت نہ دونا. جب کیوں کہا تھا کہ اگر ایک نبی کی تعریف سے دوسرے نبی کی تنقید ہو رہی ہے تو ایسی فضیلت بیان کرنا جائز نہیں ہے میرے بھائیوں, کسی نبی کی تنقید جائز نہیں. اسی لیے جب یہودی اور مسلمانوں میں تکرار ہوئی, مسلمانوں نے کہا ہمارے نبی افضل, یہودیوں نے کہا ہمارے نبی افضل, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تفضلونی علی موسیٰ, تم مجھے موسیٰ پر فضیلت نہ دو. یعنی اس طرح فضیلت کہ دوسرے نبی کی تنقید ہو, ایسی فضیلت دینی ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جب اس افضلیت کو بیان کرنے میں جو ہے دوسرے نبی کی تنقید ہو رہی ہو تو ایسی افضلیت نہیں بیان کرنی چاہیے, اس انداز سے نہیں بیان کرنا چاہیے. لیکن یہاں آ کر لوگ بھول جاتے ہیں, اتنا غلو کر دیتے ہیں کہ دوسرے صحابہ کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہتی ہے. یہ نہیں میرے بھائی, یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو یہاں پر تمام صحابہ شریک تھے اور کتنے فتوحات, کتنے قلعے تھے, لیکن صرف ایک قلعے میں کہ فتح میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی قیادت تھی, وہ مرحب کا پہلا نعیم قلعہ تھا. باقی تمام قلعے دوسرے صحابہ کی قیادت میں صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین نے فتح کیا. اس طرح فتح خیبر کی جو ہے کا سہرا جو ہے تمام صحابہ کے ساتھ, تمام صحابہ کے ساتھ. تو جو ہے اس چیز کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے. وہ انشاءاللہ باقی چیزیں آئندہ آئیں گی. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم, وجزاکم اللہ.